السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں رضوان نزا اور آپ سب دیکھ رہے ہیں رضوان وائس۔ دوستوں، اس ویڈیو میں آپ کو صوفیہ نام کا مطلب بتاؤں گا۔ اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر لیں۔ دوستوں، آپ سوچ رہے ہوں گے ویڈیو میں نے ایسے ہی بیکار میں لمبی بنا دی اور آپ کا ٹائم ویسٹ کر رہا ہوں کیول واچ ٹائم کمانے کے لیے۔ دوستوں، ایسی بات نہیں ہے، مجھے بھی وقت کی قیمت پتا ہے۔ میں اس ویڈیو میں صوفیہ نام کے مطلب کے ساتھ ساتھ موافق دھاتو، موافق پتھر، موافق دن اور لکی کلر، لکی نمبر، ساری چیزیں آپ کو بتاؤں گا اور آپ کی علم میں اضافہ ضرور کروں گا۔ اس لیے آپ ویڈیو کو پورا دیکھیں اور میری باتوں کو دھیان سے سنیں۔ دوستوں، صوفیہ نام کا مطلب ہے خوبصورت اور حسین، اور لکی نمبر ہے 3، موافق دن ہے اتوار اور منگل، موافق پتھر ہے پخراج اور موافق دھاتو ہے تانبا، اور صوفیہ نام کا لکی کلر ہے لال، جنگی اور ہلکا ہرا۔ تو دوستوں، ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیں، اور چینل کو ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں۔ میں ایسے ہی آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لاتا رہوں گا، اور اگر آپ کو اور بھی کسی بھی اسلامی نام کا مطلب جاننا ہو تو نیچے کامنٹ میں ہمیں بتا دیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم جلدی اس پر ویڈیو بنا دیں گے۔ میری زبان نظر، ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، اللہ حافظ۔